بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. تاریخ روحانی سینٹر النور ویلفیئر فاؤنڈیشن سے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج جو ہم کلپ میں بتانے جا رہے ہیں وہ ایسا وظیفہ ہے ناظرین، جو خاندان قادریہ کا عظیم وظیفہ ہے، جس کی برکت سے بگڑے ہوئے کام بن جاتے ہیں. لوگوں کے دماغ خراب ہوں تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، اگر اولاد نافرمان ہو تو فرما بردار ہو جاتی ہے. بگڑے ہوئے لوگوں کو یہ اسم پاک درست کر دیتا ہے. تو ویڈیو کو اسکپ نہ کیجئے، مکمل دیکھیے. آپ کے بہت زیادہ اسرار پر یہ وظیفہ دیا جا رہا ہے. تو وظیفہ کیا جناب، آئیے اس کی طرف بڑھتے ہیں. یہ وظیفہ خاندان قادریہ کا عظیم وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ میرے پیر و مرشد میاں حضور میں 17ویں شریف کی محفل میں ارشاد فرمایا تھا. وہ پیارا نام اللہ رب العالمین کا نام ہے. اگر کسی کا دل بگڑا ہوا ہے، کسی کا دل راہ راست پر نہیں ہے، اولاد نافرمان ہو گئی ہے، کسی کا شوہر بیوی پر توجہ نہیں دیتا، والد گھر پر اولاد پر توجہ نہیں دیتا، اور کوئی کسی کا نفس بہت زیادہ سرکش ہے اور کنٹرول میں نہیں آتا، نفس گناہوں پر ابھارتا ہے، تو میرے مرشد فرماتے ہیں کہ یہ اسم خاندان قادریہ کا خاص اسم ہے. یا جبارو یا اللہ، یا جبارو یا اللہ، جب اس کو پڑھیں گے 1000 مرتبہ پڑھ کر، ایسا شخص جو بگڑا ہوا ہے اس کو پانی پہ دم کر کے پلایا جائے. آپ پلا نہیں سکتے، وہ گھر سے دور رہتا ہے، تو والدین میں سے کوئی ایک پڑھ کر اس کے دل پر توجہ کر کے پھونک مارے. اور اگر کسی کا شوہر بیوی پر توجہ نہیں دیتا، بیرا روی کا شکار ہے، بری خصلتوں بری عادتوں میں مبتلا ہے، تو وہ بیوی 1000 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس کو پلائے. پلا نہیں سکتی تو تصور کر کے، اس کے قلب پر توجہ کر کے 1000 پر پڑھ کر روزانہ دم کرے. انشاءاللہ عزوجل خاندان قادریہ کے اس عظیم اسم کی برکت سے اللہ نے چاہا تو بگڑا ہوا شخص راہ راست پر آ جائے گا. یہاں تک جن کے ذہن خراب ہوتے ہیں، بہت سارے والدین پریشان ہوتے ہیں کہ ہماری اولاد ہمارے کنٹرول میں نہیں آ رہی، وہ اس اسم پاک کا عمل کریں، انشاءاللہ عزوجل بے پناہ برکتیں ملیں گی. خاندان قادریہ کا عظیم اسم ہے، میرے پیر و مرشد میاں حضور نے عطا فرمایا ہے. اللہ کریم آپ سب کو اس اسم پاک کی برکتیں عطا فرمائے، اور آپ چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، بیل آئیکن کا بٹن دبائیے، آگے اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر بھی ضرور کیجئے.